لولا قلم لولا قلم افلاک حرف ویکھو کعبہ حسین شان شرف تک عرش زمین آسمان طرف جملہ ملک مطاب زیر مر دیا عشق آسان خاص خبر تحقیق تسلا ہے خوب خاطر حسن ازلی کہو کس کو نظر آیا بتا مومن حسن ازلی کہو کس کو نظر آیا الہی ازل سے آمد بنا صورت بشر آیا اللہ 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 بتا مومن بتا مومن بتا مومن حسن ازلی کہو کس کو نظر آیا صفت معراج کی محفل کیا ہے مصطفیٰ منزلہ صفت معراج کی محفل کیا ہے مصطفیٰ منزلہ سوا کوئی نہیں مرسل فلک پر سیر کروایا فلک پر سیر کروایا فلک پر سیر کروایا بتا مومن حسن اصلی کہو کس کو نظر آیا بتا مومن حسن اصلی کہو کس کو نظر آیا الہی ازل سے آمد او بنا صورت بشر آیا بتا مومن بتا مومن بتا مومن نبی سونا سنا لائق کہا تعریف خود خالق نبی سونا سنا لائق کہا تعریف خود خالق کلام پاک حکم حق صحیح ثابت خبر آیا صحیح ثابت خبر آیا صحیح ثابت خبر آیا بتا مومن حسن ازلی کہو کس کو نظر آیا نظر آیا اے محمد سید سکل محاب دوست کے دائرین اے محمد سید سکل محاب دور اے محمد سید سکل محاب دور نبی پہنے ہوئے نالین عرش پر قدم دھر آیا اللہ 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 نبی پہنے ہوئے نالین عرش پر قدم دھر آیا عرش پر قدم دھر آیا عرش پر قدم دھر آیا بتا مومن بتا مومن بتا مومن اے وداؤ ورد کو دن رات اے مومن محبت ساتھ وداؤ ورد کو دن رات اے مومن محبت ساتھ پڑھو صلی اللہ صلوات بشان پیغمبر آیا پڑھو صلی اللہ صلوات بشان پیغمبر آیا بشان پیغمبر آیا بشان پیغمبر آیا بتا مومن حسن ازلی کہو کس کو نظر آیا نظر آیا یہی مخلوق سے مولا کیا ہے مصطفیٰ والا یہی مخلوق سے مولا کیا ہے مصطفیٰ والا وسیلہ امت والا شفیع روز حشر آیا بتا مومن حسن ازلی کہو کس کو نظر آیا اے مبارک او ملو مقصود صدا سکھ محمدی موجودہ
مبارك ملا مقصودا صدا سکھ محمدی موجودا سناگر پہلوان خوشنودا محبت من در آیا بتامو من حسن ازلی کہو کس کو نظر آیا کہو کس کو نظر آیا الہی ازل سے آمدہ بنا صورت بشر وایا بتامو من حسن ازلی کہو کس کو نظر آیا نظر آیا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ.